बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। नाजरीन कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? उम्मीद करता हूँ बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और अपनी खूबसूरत सी ज़िंदगी अपने खूबसूरत अंदाज से गुजार रहे होंगे। नाजरीन, जैसा कि आप सब जानते हैं कि मैं आप लोगों के लिए आज की शख्सियत प्रोग्राम लेकर आया करता हूँ। आज मैं यजमान बार में मौजूद हूँ। आज मैं आपको जिस शख्सियत का तारुफ करवाने जा रहा हूँ, आप हाल ही में यजमान बार के सदर मुंतखब हुए हैं। चौधरी अखलाक अहमद तارڑ साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आज हम उनसे ख़ुसूसी गुफ्तगू करेंगे और इससे पहले भी आप जनरल सेक्रेटरी भी रह चुके हैं, सदर भी रह चुके हैं, तो उनके दौर में क्या डेवलपमेंट हुई और आगे क्या डेवलपमेंट लेकर आएंगे, इस हवाले से हम बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह जी। सबसे पहले तो बहुत बहुत मुबारक आपको कि आप सदर दोबारा बन गए हैं। तो जनाब, आपने अपनी इब्तिदाई तालीम कहाँ से हासिल की और तालीमी सफ़र आपका कैसे रहा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो आपका शुक्रिया कि आप तशरीफ़ लाए, आपने ये मुझे मौका दिया बोलने का। तो मैंने इब्तिदाई तालीम अपने गांव से शुरू की, यानी प्राइमरी वहाँ से की। उसके बाद मैंने मैट्रिक यजमान हाई स्कूल से की, इंटर भी मैंने यजमान से किया। उसके बाद मैंने एससी कॉलेज बहावलपुर से बीए किया और उसके बाद इस्लामी यूनिवर्सिटी बहावलपुर से मैंने एलएलबी किया और उसके बाद मैंने बाकायदा जो है ना लॉ की प्रैक्टिस शुरू कर दी। अच्छा सर, आप बार के जनरल सेक्रेटरी भी रहे हैं, प्रेसिडेंट भी रहे हैं और आप बार में सदर बन चुके हैं, तो आप आगे इन फ्यूचर क्या डेवलपमेंट लेकर आएंगे अपनी बार में? अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम और मेरे वालिदैन की दुआओं से, दोस्तों के बार के जो दोस्त हैं उनके तावन से अल्लाह ने मुझे ये तीसरी बार मौका दिया है इस बार की खिदमत करने के लिए। तो इसमें मैं थोड़ा सा जो साबिका है वो भी मैं बताता चलूँ कि 2009 में मैं इलेक्ट हुआ था जनरल सेक्रेटरी। तो जिस कम्प्लेक्स में आप इधर बैठे हैं, तशरीफ़ लाए हैं, तो ये कम्प्लेक्स जो है, इसकी जगह जो 16 कनाल जगह मैंने अपने जो उस वक़्त का सदर था उसके साथ मिल के बड़ी शब रोज़ मेहनत के साथ ये अलाट करवाई। और ये पाकिस्तान की या पंजाब की पहली बार है जिसकी जगह वकला के नाम है और ये वकला के नाम करवा के और बाकायदा इसकी मैंने कुरान अंदाज़ी करवा के शफाफ तरीके से ये दोस्तों में तकसीम की और अल्हम्दुलिल्लाह कोई आज तक भी कोई बंदा डिस्प्यूट इसमें पैदा नहीं कर सका। और ये आप मुलाहिज़ा फरमा लें कि कितनी खूबसूरत हमारी बार है। तो इसमें जो है ना इंशाल्लाह मैंने अपनी कोशिश की है। और उस वक़्त हमारे पास एक जज जो है ना, एडिशनल सेशन जज, वो बहावलपुर से 3 दिन के लिए कैंप पे आया करते थे। तो उस वक़्त मैंने कोशिश की, मेरे साथ मेरी रजीम ने कोशिश की और हमने सेशन डिवीज़न करवाया, जो आज अल्हम्दुलिल्लाह ज़फ़र इकबाल खान साहब हमारे पास मौजूद हैं और परमानेंट जज हैं। वो यजमान में बतौर एडिशनल सेशन जज काम कर रहे हैं। और एक हमारे पास 2 सिविल जज थे। तो हम 2009 में तीसरा सिविल जज भी हम जो है ना, हम उस वक़्त के चीफ जस्टिस साहब को रिक्वेस्ट की और तीसरी सीट हम लेकर आए। और इसके अलावा जो दीगर मामला छोटे मोटे थे बार और बेंच के मामला थे, दीगर यानी इधर बार शिफ्ट हुई थी तो इसमें बड़े मसाइल थे, वो सारे भी अल्हम्दुलिल्लाह मैंने अपनी बड़ी शब रोज़ मेहनत के साथ वो हल किए। और उसके बाद दोस्तों ने फिर मेरे ऊपर एतमाद किया और उन्होंने फ़ैसला किया कि उन्होंने 2015 में सदर का इलेक्शन लड़वाया। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं सदर बन के मैंने बार की खिदमत की, बार और बेंच के अच्छे ताल्लुकात कायम किए। मेरे ख़्याल में इंशाल्लाह कोई दोस्त भी उस वक़्त में मेरे साथ कोई नाराज़ नहीं हुआ, ना ही कोई बेंच का कोई मामला बना बार के साथ। तो जो खिदमत थी अल्हम्दुलिल्लाह की। अब फिर बार ने यानी कि इंतहाई कमाल का मुज़ाहरा करते हुए मेरी ज़ात के ऊपर शफ़क़त की है। उन्होंने एक बार फिर मुझे यानी कि इसरार करके उन्होंने कहा आप ही कैंडिडेट बनेंगे। तो बिला तफरीक ज़ात पात सब लोगों ने मेरे ऊपर एतमाद किया है, उन्होंने मुझे इलेक्ट करवाया है। अच्छे माहौल में इलेक्शन हो गया है। आज अल्हम्दुलिल्लाह मैं अब सारी बार का सदर हूँ और मैं कोशिश करूँगा कि बार के छोटे मोटे हमारे मसाइल हैं, इधर बी ब्लॉक में हमारी टफ टाइल लगने वाली है, वो कोशिश करूँगा कि वो लगवा दूँ, उसमें भर्ती वगैरह डलवा के। इसमें इलेक्ट्रिसिटी के पोल वगैरह लगने वाले हैं, वो लगवा के दूंगा इंशाल्लाह। इसके अलावा हमारी लाइब्रेरी बनने वाली है। तो इसके अलावा हमारी साथ इधर ना जुडिशल कम्प्लेक्स के साथ कोई ज़मीन पड़ी हुई है, उसका मैटर मैं कल ही मिला हूँ सेशन जज साहब से। तो वो मामला ज़ेर बहस आया है कि जो जुडिशल कम्प्लेक्स की एक्सटेंशन का मामला है, इंशाल्लाह उसमें बाबे जो इक़्तिदार वाले लोग हैं उनसे भी मिलूँगा और जो रेवेन्यू डिपार्टमेंट है, जजेज़ हैं, इन सब से मिल के अल्हम्दुलिल्लाह वो भी मसला जो है ना वो मैं हल करवाने की कोशिश करूँगा। वकला के लिए जो यंग लॉयर्स हैं उनके मामलात हैं, कोई चैम्बर्स के इश्यूज़ हैं कि उनके पास चैम्बर्स नहीं हैं, तो उसके अलावा जो नए हमारे दोस्त आने वाले हैं उनके प्रॉब्लम्स हैं,
کہ بھئی وہ ان کو نئی نئی پریکٹس تو کچھ چند سال لگ جاتے ہیں، تو ان کے لیے انشاءاللہ عدالتوں کو کہیں گے کہ ان کو لوکل کمیشن مقرر کیا کریں، لوکل کمیشن ان کو کروائیں گے۔ اس کے علاوہ ان کو جو کورٹ کمیشن ہوتا ہے وہ مقرر کروائیں گے۔ انشاءاللہ جو ینگ لیئرز ہیں ان کے ساتھ میں کھڑا ہوں گا انشاءاللہ۔ ٹھیک ہے، ماشاءاللہ۔ سر، بار اور بینچ کے تعلق کو کس طرح بہتر کر سکتے ہیں، اس بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ اس میں یہ ہے کہ یہ ڈیو رسپیکٹ ہے، یہ ایک گاڑی کے دو پہیے ہیں۔ الحمدللہ ہماری بار کی یہ روایت رہی ہے کہ ادھر کبھی بھی کوئی ڈسپیوٹ پیدا نہیں ہوا۔ بار اور بینچ اگر ایک دوسرے کی ڈیو رسپیکٹ کریں گے، اپنے اپنے دائرہ اختیار کے اندر رہ کے کام کریں گے، تو انشاءاللہ تعالیٰ کوئی اس میں وہ ایسی بات نہیں ہے کہ اس میں کوئی ایسا معاملہ پیدا ہو۔ انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ معاملات اچھے چلیں گے۔ اچھا سر، اگر میں لوکل سیاست کی بات کروں تو آپ سیاست میں آپ کو آنے کا کوئی شوق ہے؟ الیکشن لڑیں گے آپ؟ سیاست میں مجھے کوئی ایسا، میں تو کہتا ہوں کہ میں وکلا کی سیاست میں ٹھیک ہوں۔ میرے والد صاحب 3-4 مرتبہ گاؤں کے کونسلر بنے ہیں الحمدللہ۔ وہ ہمارا ہے تو سیاسی گھرانہ، جس لیول کی ہماری گاؤں کی سیاست ہے اس میں ہم ان رہتے ہیں، یعنی وہ بلا واسطہ یا بال واسطہ ہمارا تعلق ہے سیاسی گھرانے سے، لیکن ایسا میرا کوئی ایسا ارادہ نہیں ہے کہ میں کوئی جنرل سیاست میں آؤں۔ یہ اپنی پریکٹس اور بار کے معاملات میں ہی رہنا چاہتا ہوں۔ ٹھیک ہے، طارق بشیر چیمہ صاحب کی لیڈرشپ میں یزمان میں کیا ترقیاتی کام ہو رہے ہیں، اس حوالے سے آپ بتائیں۔ طارق بشیر چیمہ صاحب کی جہاں بات ہے، وہ تو ہمارے لیے ایک نعمت سے کم نہیں ہے۔ اس طرح کے لیڈر میرے خیال میں ہر حلقے، ہر ملک اور پنجاب یا کسی صوبے کو نہیں مل سکتے۔ یہ اللہ کی نعمت ہیں۔ اب بھی دیکھیں اس گئے گزرے دور میں اربوں روپے کے ترقیاتی کام جو ہیں وہ جاری ہیں، یعنی کہ یہ زبانی جمع خرچ والی بات نہیں ہے۔ آپ ادھر کسی گاؤں میں جائیں، میرے خیال میں 4-5 کروڑ سے کم کسی چیک میں بھی کام نہیں ہو رہا۔ ہر چیک میں کوئی سیوریج لگ رہی ہے، کوئی سڑک کی ریپیئرنگ ہو رہی ہے، کوئی نئی سڑک بن رہی ہے، کوئی سولنگ بن رہا ہے۔ اس کے علاوہ یہ آپ دیکھ لیں 2 رویہ سڑک ہماری بن رہی ہے 1 وے، اور یہ اربوں روپے کا پیکج ہے۔ اس کے علاوہ ادھر گاؤں اگر یزمان میں دیکھیں تو گیس جو ہے یہ قریبی تمام چکوک اور وارڈز میں یہ ابھی دھڑا دھڑ کام شروع ہے، اور انہوں نے یہ کروڑوں اربوں روپے کا پیکج دیا ہوا ہے۔ تو یہ تو ہمارے لیے ایک یعنی نعمت ہے، اس کا کوئی یعنی کہ دو رائے ہے نہیں ہے کہ اللہ میاں انہیں صحت و تندرستی دے، لمبی زندگی دے، کیونکہ وہ علاقے کے لیے ایک مسیحا ہے۔ سر، موجودہ یزمان کی سیاست پر آپ کا کیا تبصرہ ہے؟ جنرل سیاست کی بات کر رہے ہیں؟ جنرل سیاست میں تو یہ ہے کہ الحمدللہ طارق بشیر چیمہ صاحب جیسے ان کا ورک ہے، جیسے ان کا لوگوں کے ساتھ لوگوں کا کام کر رہے ہیں، نوکریاں دلوا رہے ہیں، لوگوں کا کام کر رہے ہیں، تو میرا تو یہی تجزیہ ہے کہ وہ انشاءاللہ نیکسٹ بھی کامیاب ہوں گے انشاءاللہ۔ ماشاءاللہ۔ اور جو خدمت کرتا ہے اسی کا ہی رائٹ ہے۔ آپ کی آئیڈیل پرسنالٹی کون ہے؟ میری آئیڈیل پرسنالٹی میں تو میرے والد صاحب ہیں، ماشاءاللہ، کہ وہ ایک سادہ اور اچھا یعنی کہ وہ مخلص ہیں، لوگوں کے ساتھ بھی مخلص ہیں، بے لوث خدمت کرتے ہیں، تو میں تو انہیں کو کاپی کرتا ہوں۔ ادب کس حد تک لگا ہوا ہے آپ کو؟ ادب کوئی اتنا زیادہ تو وہ نہیں ہے میرا، لیکن معمولی سا ہے کہ بس شعر سن لیا اور سمجھ لیا، اس کے علاوہ تو نہیں۔ کتابیں پڑھتے ہیں آپ؟ کتابیں بھی بس اب اتنا ٹائم تو نہیں ملتا، کبھی کبھار کو ٹائم مل جائے تو جو کیس آپ ٹیکل کرتے ہیں اس کو اسٹڈی باقاعدہ کرتے ہیں آپ؟ جی الحمدللہ، میرا یہ ہے کہ میں کوئی اتنا زیادہ تو میں اس میں نہیں کہہ رہا، لیکن الحمدللہ جو کیس میرے پاس آتا ہے میں اپنی جتنی میرے پاس قابلیت ہے الحمدللہ میں جو اپنا مقدمہ ہوتا ہے اس کو وقت دیتا ہوں، اس کو پراپر سمجھ کے میں کورٹ میں جو ہے نا وہ اسسٹ کرتا ہوں۔ تو الحمدللہ میرے پاس جو بندہ کلائنٹ ایک بار آ جاتا ہے الحمدللہ وہ لفافہ اٹھا کے نہیں جاتا، یہی میں سمجھتا ہوں میری کامیابی ہے۔ زیادہ تر کون سے کیس دیکھتے ہیں، سیول یا پھر فوجداری؟ ہاں، یہ یزمان ایک لوکل علاقہ ہے، ادھر بھائی کوئی یہ تو نہیں ہے کہ اگر کوئی کرمنل یا سیول پریکٹس یا فیملی کوئی ایک بندہ لے کے تو نہیں چل سکتا، میں تو جس طرح کا بھی کیس آتا ہے الحمدللہ وہ کر لیتا ہوں۔ ماشاءاللہ۔ اچھا سر، وکلا برادری نے آپ کو سپورٹ کیا ہے، آپ پریزیڈنٹ دوبارہ بنے ہیں، تو آپ وکلا برادری کو کس طرح خراج تحسین پیش کریں گے؟ میں تو ساری بار کا مقروض ہوں، میں تو برملا کہتا ہوں کہ اس بار نے میرے جیسے بندہ ناچیز پر اتنا احسان کیا ہے کہ تیسری مرتبہ اور اس چھوٹی سی عمر میں انہوں نے میرے اوپر احسان کیا ہے۔ میں بار کے ہر یعنی کہ جو رکن ہے اس کا مقروض ہوں، اور انشاءاللہ تعالی میں ان کو یعنی کہ سلیوٹ پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے میرا انتخاب کیا ہے، اور الحمدللہ میں ان کی توقعات کے اوپر پورا اتروں گا، کوشش کروں گا۔ بہت شکریہ سر آپ کا۔ آخر میں یزمان بار کے یزمان کے لوگوں کو کیا پیغام دیں گے آپ؟ یزمان کے لوگوں کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ آپ جو ہے نا جو وقتی نفرتیں ہیں، جو ایک دوسرے کے ساتھ ہم
بلا وجہ کا بغض رکھتے ہیں وہ خدارہ نہیں رکھنا چاہیے. اگر الیکشن کی حد تک ہو تو الیکشن ایک دن کی گیم ہوتی ہے, فنش ختم ہو جاتا ہے. اس کے بعد ہمیں باہمی جو رواداری اور خلوص اور محبت کے جو پرچار ہوتا ہے اس کو تقویت دینی چاہیے اور لوگوں کے ساتھ بلا وجہ بغض اور عناد نہیں رکھنا چاہیے, مل جل کے زندگی گزارنی چاہیے. بہت شکریہ آپ کا. تھینک یو. جی تو ناظرین آپ نے آج کی شخصیت پروگرام سنا. اسی کے ساتھ اپنے میزبان احمد محمود کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.